بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیوں, میں بھی ٹھیک ہوں اللہ تعالیٰ سے فضل کرم سے, آپ بھی ٹھیک ہوں گے. اس دعا کے ساتھ آپ کو جو ہے میں ویڈیو بنا کے دکھاتا ہوں, تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. جو جتھے میں کام کرنے جاتا سی نا, اتھے میں گیا ہوں. آج میں کوئی دانے دا بھی پتہ کیتا ہے, وہ کہندے نے بابا جو ہے نا دو دن ٹھہر جاتے نو, اسی دانے دینے ہیں کچھ ریٹ نکل آوے. تو پھر انہوں نے کہا, میں کہ جو ریٹ ہے گئے چلو, وہ کہندے نے سرکاری جو ریٹ ہوئے گا اسی تینوں وہ ہی لا کے دے دوں, پھر بھی تینوں رعایت کران گے. میں کہ چلو اج میں اتھے کام ہی کرتا رہ گیا, پھر ہوں ہی آیا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. جو ہے میں کوئی چاول بھی لے آیا ہوں, سالنی بیگم بنے دی پی, اللہ کا شکر ہے. تو جو ہے نا بیگم صاحبہ کو میں کہ کچھ سالنی بنا لو, تو یہ بھی بنا لو, کیونکہ جو ایک دم یکدم نہ سالن کھا کے نا, تو کچھ گرمی دا ٹائم ہوندا نا, تو تھوڑے چاول ہی بن جان دا چنگا ہوندا ہے. تو میرے پیارے بہن بھائیو, ہمارے چینل کو سپورٹ کرنی, شیئر کرنے لازم. دو تین دن تو ویڈیو پا نہیں سکے, تو پریشانی یہ سی جو بھی ادھر ہے نا, میں کم دے جاندا سی, پھر میں چرکے کس ٹائم آ جاندا سی, کس ٹائم میں بہت لیٹ آندا سی, تو ویڈیو نہیں بنا سکے, تو معافی چاہنے. تو اگے جو ہے آج تو ویڈیو چالو کرتے پے ہیں, بنا دے پے ہیں. تو بیگم صاحبہ بھی آپ کو میں کچن دکھاتا ہوں, تو یہ جو ہے بیگم صاحبہ بھی جو ہے سالن بھی بنا رہی ہے. میں نا بیگم صاحبہ کو چاول بھی آن کے دیتے نے, میں کہ یہ ٹوٹے والے چاول ہے گے نے, یہ ہو یہ بھی 200-250 روپیہ کلو ملتے نے, ودھائے جڑے چاول ہوندے نا انہوں دا ٹوٹا تھی ہویا ہوندا. چلو میں کہ کوئی چاول ہی بنا لو, تو سالن ہی پکا لو, تو ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ خوش رکھے. السلام علیکم میرے پیارے ویور, اساں بھی ٹھیک ہیں اللہ دا شکر ہے, تساں بھی ٹھیک ہو. اج ویڈیو تک بڑا دبی دکھیندے پے ہیں, اساں چا ترا دی سمجھو ویڈیو کینسے پا سکے. میرا گھر لائے کام دوراں دے کام تے جڑے ویندا ہوندے, وہ کام تو ویندا رہے کہ کڑے شام کو آویندا اے, کڑے کیویں اساں نہیں پا سکے ویڈیو, ترا دی کینسے اساں ویڈیو پا سکے. دے او نا کے سارے کول ویدان ہیں, اج گے سویر دا ہونا اے گھر, انہاں کے بابا دانے حالی تو دو طریقہ صبر کر, جڑا ریٹ نکاسی تے کو دانے مل ویسن تو حالی گھر ون. اے وال اے وال ٹوٹے والے کچھ چاول آج کسی کسی آئے چل میٹھے والے پکا گلو, کھنڈ پا دی میٹھے پکا گلو, اے دال بھی اساں کے گیتیا چولیاں دی, اے وی بھی بھاجی وی سالانی پکا گن سن, تے اے میٹھے چاول وی آج اللہ دا شکر دے الحمدللہ, اے چاول وی پکا گن سن, اے دال وی پکا گن سن, اے جڑا اے دا سارے ویڈیو کو بھی سکر ہے بھی کراہے, لائک بھی کراہے, شیئر بھی لازمن کراہے, سپورٹ بھی. بہن بھی دے میرے دھیاں ہی دے پوتری بھیرا آئی سارے کو دعا کرے دی, بیٹیاں سارے کتے دعا کرے سو اللہ پاک انہاں کو خوش رکھے. اساں دا تازی والے تازی بھی کرے نے, تے تازی او بھی تک دکھا دے نے, بھی غریب بدے تازی کرن ہے تازی کھا گے نے, اللہ دا شکر ہے. سارے بھینی بھائی سارے بھی میرا دھیاں بھینی بھی بھائی بھی دے دے پیو سن, بس کتے دھیاں بس کتے کرے سوں, پترا کتے کرے سوں, بھینی کتے ہی بھیراں کتے بھی داڑھی دعا کرے سوں انہاں بس کتے بھئی چلو وال بھی چلو گھر دا تا بھئی کچھ دانے بھی بان ویسن, کچھ راشن بھی بان ویسی, چلو اسا غریب بدے تا دے آلن آ دن بابا تو آ دے کما جر تے دانے بردن تے کڑے سو اے وال کا ویندا رہے گی. بہن بھائیو یہ جو میری بیگم ہے گئی نا, یہ ہے گی سرے کی, یہ آپ بولتی ہے, یہ منگتی ہے دعا, کہندی ہے جو میرے بہن بھائی جن جہرے بھی دیکھ دے پے میرے بہن بھائی میرے پتر میرے دھیاں, تو میں انہاں واسطے دعا منگدی پئی ہوں, بہت بہت دعا منگدی پئی ہوں. یہ کہندی ہے جو بھی اللہ تعالیٰ انہاں نوں خوش رکھے, میرا آکھن دا مقصد ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اسی تو ہے نا بالکل سرے کی دھیاتی ہے گی, انہوں کس ٹائم بولنا نہیں آندا, کس ٹائم میں جی میں آندی ہے بول دین دیے, تو وہ دی اسی معاورت چاہنا میں, کیونکہ میں آپ کو میں بتانا ہوں جو بھئی یہ جو ہے
میں نے آج سالن بھی بنوائی ہے وہ بھی لے آئے، شکر ہے اللہ دا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت دے، اسی بھی دعا کر دے پے ہیں۔ تو یہ چاول بھی میں لے آیا ہوں، میں بیگم صاحبہ کو آکھے ابھی چاول ہی بنا لو تو سالن ہی بنا لو، اللہ تعالیٰ دیندا پے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ آپ ہم آپ کے لیے بہت دعا مانگ رہے ہیں، کیوں تو ہم تو بالکل غریب بندے سی، تازی والے سی، تو ہم جو ہے دعا آپ کے لیے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ آج دی ویڈیو میں بیگم صاحبہ کو آکھے جو سالن ہی بنا لو تو اللہ تعالیٰ دیندا پے، اللہ سے بہت دعا مانگ رہے ہیں آپ۔ یہ چاول جو ہے نا یہ بھی میٹھے بنا لو، چلو مینو بھی شوق ہوتا ہے، میری بیٹی بھی کھاندی ہے، تو میٹھے چاول ہی بنا لو، سالن ہی بنا لو تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ ہم دعا مانگ رہے ہیں، کیوں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت دے گا، کیوں اسی غریب بندے ہیں، تازی والے ہیں، اسی آپ کے لیے بھی دعا مانگ رہے ہیں۔ مسجد میں میں نماز پڑھنے جاتا ہوں تو میں دعا مانگتا ہوں آپ کے لیے، میرے پیارے بہن بھائی ہو، میرے یہاں بہنی ہو، میرے بھتریجے جڑے دیکھ دے پے، میں انہاں واسطے بھی دعا مانگتا ہوں، میں ہر مسلمان واسطے دعا مانگتا ہوں۔ میں کہنا ہوں میں اللہ تعالیٰ ہر مسلمان انہاں نوں دیندا ہے، سانوں بھی ملیں گے، سانوں بھی اللہ تعالیٰ دے گا، کیوں تو اسی تو تازی والے ہیں، غریب ہیں، بالکل مزدوری والے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ میں جو ہے آج بیگم صاحبہ کو آکھے جو بھائی تسی جو ہے نا اپنا ٹائم نال سارا کچھ بنا لو، تو کل پھر کوئی اور بھی لے آواں گے بناواں گے۔ تو دانے دا بھی میں پتہ کرنے گیا سی تو انہوں نے کہا دو دن بابا ٹھہر جا، تینوں دانے بھی دیواں گے، مزدوری بھی اتھے میں کردا ہوں۔ چلو میں کہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ شکر دے الحمدللہ، اج اسا دو چیزاں بڑے دے پے، شکر دے الحمدللہ، ہر بھین کی تے دھیاں واس کتے ڈاڈی دعا کریں دے پے جو اج اسا میٹھے چاول ہی پائے اج بھی یہ سالان بھی شکر دے الحمدللہ پکا کیتے سے انہاں واس کتے ڈاڈی دعا ہی کریں دے پے، اللہ دا شکر ہے، دوبارہ انہاں واس کتے شکر پڑھ دے پے۔ چلو اسا دا غریب واسے بس شکر دے الحمدللہ، اسا جرا دس اج چنگا کھانا پینا پکے دے پے کھان دے پے، اللہ دا شکر ہے فجر وال جے ہو سی اج دے اللہ واس دعا مانگدا پیا ہوں۔ میں دو چیزاں بنا رہے ہیں، اگے اسی ایک سالن بڑی اوکھی بنا دے سی، چلو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت دے گا۔ میں بیگم صاحبہ کو آکھے سالن ہی بنا لو چھتی چھتی، جو چاول جو ہے نا یہ بھی میٹھے پکا لو تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ ہمارے چینل کو سپورٹ کرنی ہے، شیئر کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی لمبی کرے، کیوں اسی دعا مانگ رہے ہیں۔ میں بیگم صاحبہ کو آکھیا ہے بھی تو دعا مانگ، اسی تواڈے واسطے دعا مانگتے پے ہیں، بیگم صاحبہ بھی دعا مانگدی پی، میں بھی دعا مانگدا پیا ہوں، میری بیٹی بھی دعا مانگدی پی ہے، کیوں اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی لمبی زندگی دے وے، اسی مردے دام تک تواڈے واسطے بھی دعا منگنی ہے، کیوں اسی غریب بندے ہیں، ساڈے ادھر ہے نا دعا ہی تواڈے واسطے بہت ہے۔ تو آج دی ویڈیو جو ہے آپ کو دکھا دیتی ہے، تو خدا حافظ۔ تو